اندرون گلگت بلتستان کی وادی خزر میں واقع ایک گاؤں جنروٹ، جہاں کے افسانے بہت مشہور ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ وہاں کے لوگ ایک جن نامی درندے سے خوف زدہ رہتے تھے۔ وہ اپنے گاؤں کی امان کے بدلے ہر ماہ ایک انسانی جان کی قربانی کرنے پر مجبور تھے۔ اس گاؤں میں ایک سردار کی حکمرانی تھی جس کے تین بیٹے تھے، شیر اور میر حسن جڑواں بھائی، اور تیسرا بیٹا مرزا حسن تھا۔ تینوں بیٹوں میں سے مرزا حسن سردار کو سب سے زیادہ عزیز تھا، جس وجہ سے دونوں کے دلوں میں اس کے خلاف نفرت پیدا ہو گئی۔ بستر مرگ پر سردار نے مرزا حسن کو جنروٹ کا حاکم مقرر کیا۔ یہ بات دونوں بھائیوں سے برداشت نہ ہوئی اور ان دونوں نے مرزا کو مار کر ساری جائیداد قبضے میں لینے کا ارادہ کر لیا۔ وہ دونوں خود تو اتنے بہادر نہ تھے کہ مرزا کی جان لیتے، سو ان دونوں نے ایک چال چلی۔ مار خور کے شکار کے نام پر مرزا کو اس گھنے جنگل میں جہاں جن رہا کرتا تھا لے جانے کا منصوبہ بنایا۔ وہ صبح سویرے شکار کے لیے اس خطرناک جنگل کی طرف چل پڑے۔ مرزا کا دل اچھا تھا، اس نے اپنے بھائیوں پر بھروسہ کیا، مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ ان کے ارادے کیا ہیں۔ جنگل میں اترنے کے دو راستے تھے۔ بھائیوں نے دانستہ طور پر مرزا کو غلط راستے پر بھیجا۔ مرزا جیسے ہی دشوار راستے سے داخل ہوا، دونوں بھائیوں نے ایک گڑھا کھودا کہ کہیں مرزا زندہ واپس نہ آ جائے۔ اس دوران مرزا جب مزید اندر داخل ہوا، اس نے ایک خوبصورت لڑکی کو قربان گاہ کے ساتھ زنجیر میں قید دیکھا۔ جیسا کہ وہ اچھا ہمیشہ سے تھا، اس نے لڑکی کو زنجیروں سے آزاد کیا۔ مرزا کی بہادری سے متاثر ہو کر اس لڑکی نے اپنے بالوں میں سے دو نایا پر نکالے، آہستہ سے وہ پر مرزا کے ہاتھ میں رکھ دیے اور کہا، یہ تمہارے کام آئیں گے جب تمہیں ضرورت ہوگی۔ مرزا نے وہ تحفہ قبول کیا اور اس کے لیے جن کو مار ڈالنے کا وعدہ کیا۔ وہ دونوں جن کے آنے کا انتظار کرتے رہے۔ وہ تھک گیا اور لڑکی کی گود میں سر رکھ کر سو گیا۔ یہ سوچ کر کہ اس جیسا اچھا شخص اب مر جائے گا، وہ لڑکی رونے لگی۔ اس کے آنسوؤں سے مرزا کی آنکھ کھلی اور اس نے اچانک جن کو آتے ہوئے دیکھا۔ اس نے اپنی تلوار نکالی، لڑکی کو بھاگ جانے کو کہا اور خود مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ دونوں لڑے۔ مرزا مضبوط اور تجربہ کار جنگجو تھا، مگر اس کے باوجود اس نے ایسی طاقت کا سامنا نہیں کیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ مقابلہ کرنا آسان نہیں، پھر بھی وہ لڑکی کے بھاگ جانے تک ڈٹا رہا۔ ایک خوفناک جنگ کے بعد مرزا زندہ بچ کر واپس آ گیا۔ اگرچہ وہ بہت زخمی ہو چکا، پھر بھی وہ جن کی کمر سے چند سنہری بال نوچ کر لے آیا۔ جن اب پہلے سے زیادہ خطرناک ہو چکا تھا، وہ گھنے جنگلوں میں کہیں دور چلا گیا۔ مرزا لہو لہان اپنے بھائیوں تک پہنچا اور ان دونوں کو خبردار کیا کہ جن اب ضرور بدلہ لے گا۔ بطور ثبوت وہ سنہری بال بھی ان دونوں کو دے دی۔ بھائیوں نے اس کی بات نہ سنی۔ انہیں اس بات کا بھی افسوس تھا کہ مرزا زندہ واپس آ گیا ہے۔ وہ اسے گھڑے میں پھینک کر چلے گئے۔ دونوں بھائی واپس گئے، وہ من گھڑت کہانی سناتے گئے اور لوگوں کے سامنے خود کو بہادر ثابت کیا۔ مرزا مرنے کے قریب تھا، وہ بھائیوں کے دھوکے سے ٹوٹ چکا تھا۔ اس سب کی وجہ سے مرزا رونے لگا۔ وہ نایاب پر نکال کر دیکھنے لگا۔ اچانک اس کی آنکھ سے آنسو ان پر پڑا۔ جانے اس لمحے کیا ہوا کہ مرزا کے زخم بھر گئے، وہ ٹھیک ہو گیا، اس کے کپڑے بھی پہلے جیسے ہو گئے۔ دوسری طرف گاؤں کے لوگ اس بے خبری میں خوشیاں منا رہے تھے کہ اب وہ ایک بہت بڑی بلا کے سائے سے محفوظ ہیں، مگر شاید یہ ان کی بھول تھی۔ Thank you.